ہمارے لیے ان تقریروں میں حد سیر و سفر ہے, وہاں تک ہم کو پہنچنا ہے. نعرہ تکبیر سب سے پہلے یہ امر جس کی وضاحت بار بار کی جا چکی ہے, ملحوظ خاطر رہے کہ کبھی کسی وقت بھی انسان ظلم کے بعد یہ نہ سمجھے کہ اس نے اپنا اثر جمایا, اپنا رسوخ قائم کیا, یا کسی کے دل میں جگہ پائی, یا کسی کے دل کو جذب کرنے کے قابل بن سکا. یہ بالکل نہیں ہے. حدیث رسول کی موجودگی میں قیامت تک میں تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں, جبکہ ارشاد فرماتے ہیں الملک یبقا مع الکفر ولا یبقا مع الظلم. کوئی حکومت کفر کے ساتھ تو رہ جاتی ہے مگر ظلم کے ساتھ باقی نہیں. آپ نے دیکھا کہ نہ تو خود ظلم باقی ہے, نہ ظالم باقی ہے, نہ ظلم کے ارتکاب سے جس مقصد کو حاصل کیا گیا اس کے لیے بقا ہے. تو اسی وجہ سے اے میرے مولا نے جب ملک اشتر کو روانہ کیا تو اس کے ساتھ ایک مشہور خط بھی ایڈمنسٹریشن کے متعلق لکھ کر دیا. اس کے پہلے جملے یہی تھے, یا مالک انی وجہتک الی بلاد قد جرت علیہا من قبل کا دول من عدل و جور و ان الناس ینظر الی کما کنت تنظر فی امور الولات من قبلک و یقولون فیک کما کنت تقول فیہم. اے مالک, میں تجھ کو ان شہروں کی طرف بھیج رہا ہوں جہاں تجھ سے پہلے کبھی انصاف سے حکومت کی گئی, کبھی ظلم سے حکمرانی ہوئی, اور اب لوگ تجھ کو اسی طرح سے دیکھ رہے ہیں اور متلاشی نگاہیں تیرے اعمال کو اسی طرح ٹٹول رہی ہیں جیسے تو گزشتہ حکمرانوں کے اعمال کو ٹٹولا کرتا. عجیب حکمت ہے, ان الناس ينظرون اليك كما كنت تنظر في امور الولات من قبلك, جیسے تو سابق حکمرانوں کے حالات کا جائزہ لیا کرتا تھا, اب لوگ تیرا جائزہ لے رہے ہیں اور جو باتیں تو نے سابق حکمرانوں کے لیے کی تھیں وہی باتیں اب یہ تیرے لیے. اللہ اکبر.
پس فلیکن احب الزخائر الیک ذخیرت العمل الصالح, بہترین ذخیرہ اب تیرے پاس عمل صالح کا رہے, بہترین ذخیرہ تیرے پاس عمل صالح کا رہے. اور یاد رکھنا کہ تیرے لیے ایک ہی صورت ہے کہ وہ جو تیرا عمل ہو اعمها بالعدل, اس میں انصاف ہی انصاف ہو. اب اس کا سبب بتلایا, فإن سقط العامة یجف برضا الخاصة, اس لیے کہ اگر عوام دشمن ہو جائے جو چند انسانوں کی خوشنودی کام نہ آ سکے گی. وَإِنَّ سَقَطَ الْخَاصَّةِ يُغْتَفَرُ مَعَرِضَ الْعَامَّةِ, اور اگر چند انسان تیرے دشمن ہو جائے اور عوام ساتھ دینے لگے تو وہ دشمنی تجھ کو نقصان نہ پہنچا سکے گی. اس لیے مالک خبردار, عدل کو ہاتھ سے جانے نہ دینا. عادل امام جب اپنی طرف سے کسی کو نائب بناتا ہے تو اس کو عدل ہی کا حکم دیتا ہے, اور سب سے پہلے اس سے یہ خواہش کرتا ہے کہ خبردار عدل سے نہ ہٹو, عدل سے نہ ہٹو. اس منزل پر پہنچ کر ظاہر ہے قرآن مجید کی جتنی آیتوں کی اب تک تلاوت ہوئی, اور اب دو دن اور ہیں آج اور کل, جتنی آیتوں کی میں تلاوت کر سکوں گا حسب توفیق الہی, آپ سمجھ لیں گے کہ خود ذات واجب نے کس قدر برا سمجھا ہے ظلم کو, اور بار بار کتنی ہدایت کی ہے. سورہ مائدہ میں ارشاد ہوا, لا یجرمنکم شنان قوم الا ان لا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوی. ارے کسی قوم کی دشمنی کہیں تم کو عدل سے نہ ہٹا دے. دشمنی تم کو ظلم پر مجبور نہ کرے کہ یہ میرا دشمن ہے اس لیے ظلم کرتا ہوں. لا یجرمنکم شنآن قوم علی ان لا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوی, عدل کرو یہی تقوی سے قریب تر ہے, یہی تقوی سے قریب تر ہے. انصاف کرو, تقوی کی ضد ہے فجور, عادل کی ضد ہے ظلم. جہاں ظلم ہے وہاں فجور ہے, جہاں ظلم ہے وہاں فجور ہے, جہاں انسان ظالم ہے وہاں انسان فاجر بھی ہے. اب اس کے حدود ہیں, ان حدود پر آپ غور کریں, تاریخ کو دیکھیں. اگر مسائل سمجھ میں نہیں آتے کبھی کسی وقت تو ہمیشہ گزشتگان کو دیکھیے, گزرنے والے اوقات کو دیکھیے کہ ظلم کا کس نے ساتھ دیا, ظالم کو کتنی مہلت ملی. سورہ روم ارشاد ہوا, افلم یسیروا فی الارض, کیوں زمین میں پھرتے نہیں ہیں, گھومتے نہیں ہیں, دیکھتے نہیں ہیں,
فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ, کہ ان سے پہلوں کا انجام کیا ہوا, ان سے پہلوں کا انجام کیا ہوا. كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ, كَانُوا عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ, كَانُوا أَشَدَّ مِنْهُمْ قُوَّةً, ان سے زیادہ ان کو قوت حاصل تھی. وہ اثار الارض وہ امروہا اکثر مما امروہا, انہوں نے زمین میں تعمیریں کی, مکانات بنائے, شہر بسائے, آبادیاں انہوں نے قائم کی, اور جگہ جگہ انہوں نے اپنے اثر و نفوذ کو پھیلایا. لیکن چونکہ بنیاد ظلم پر آبادیاں بس رہی تھی, انجام کیا ہوا؟ انجام یہ ہوا, فما کان اللہ لیظلمہم ولکن کانوا انفسہم یظلمون. اللہ نے ان پر ظلم نہیں کیا, انہوں نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا. سے آپ نے دیکھا کہ ظلم کے لیے کسی منزل پر بھی عقل اس بات کو ثابت نہیں کر سکتی کہ اس کے لیے قیام و بقا ہے, اس کے لیے قیام و بقا ہے. اور یہی وہ منزل ہے, یہی وہ منزل ہے کہ جہاں میرا عادل مولا دنیا سے جاتے ہوئے اپنے دونوں بیٹوں کو سامنے کھڑا کر کے یہ کہتا ہے, اوصیکما بتقوی اللہ, اے حسن و حسین میں تم دونوں کو وصیت کرتا ہوں تقوی کی. اور یہ وصیت کرتا ہوں, یہ وصیت کرتا ہوں, بہت توجہ سے سنیے, کونا للظالم خصما وللمظلوم اولا, تم دونوں مل کر ظالم کے دشمن بنو, مظلوم کے مددگار بنو. دیکھا آپ نے, جس کے مزاج میں عدل ہو وہ مرتے دم تک عدل کی وصیت کرتا ہے. میں نے تاریخ عالم کو پڑھنے کی کوشش کی, کسی مرنے والے کو ایسی وصیت کرتے میں نے قسما وللمظلوم ہونا, تم دونوں ظالم کے دشمن رہو, تم دونوں مظلوم کے مددگار اور حمایتی رہو. ولا تبغیت دنیا ان بغت کما, دنیا کے پیچھے نہ دوڑو اگرچہ دنیا تمہارے پیچھے دوڑے. ولا تاسفا علی ما ذوے یا انکما, اور تم دونوں سے اگر کوئی چیز چھین لی جائے تو کبھی اس پر افسوس نہ کرنا. یعنی وہ دونوں بھی بے زبان رسول امام ہیں. امام امام کو وصیت کر رہا ہے, مطلب یہ کہ امام امام کے راستے سے,
امام کے ذریعے سے اپنا پیغام اپنے دوستوں تک قیامت تک پہنچا رہا ہے کہ جہاں جہاں علی کی آواز جائے ظالم کے دشمن رہو مظلوم کے مددگار رہو. اس منزل پر پہنچ کر جو حقیقت حال ہے وہ یہ ہے جس کو میں واضح کرنا چاہتا تھا. اس کو فلسفہ نہ جانی بلکہ یہ عقل ہے, حدیث ہے, یہی تفسیر ہے. اور میں اپنا استدلال ہمیشہ محکم کرتا ہوں تفاسیر قرآن کی بنیاد پر کہ جب انسان کے لیے یہ کہا گیا ہو کہ یہ ظلوم و جہول ہے, یہ ظالم ہے اور جاہل ہے, تو لوگوں نے یہ اعتراض کیا تھا کہ جب ظلوم و جہول ہے تو امانت اس کے حوالے کی گئی کیسے. یہ سورہ احزاب کی آخری آیت تھی, اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَا أَن يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ إِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا. یہ ظالم بھی ہے اور جاہل بھی ہے. ہماری امانت آسمان نہ اٹھا سکے, پہاڑ اس بار کو برداشت نہ کر سکے. انسان نے اس امانت کو اٹھا لیا. صرف ایک مقام ہے سمجھنے کے لیے, یہ لغت کا ترجمہ کرتے کرتے کچھ عادت سی ہو گئی تھی کانا, یعنی وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ تھا, ماضی کا صیغہ استعمال کر کے بجائے اس کے قرآن میں کئی مقام پر آپ دیکھیں گے کان اللہ غفور رحیم, اللہ غفور و رحیم. اس کے معنی یہ نہیں ہوتے کہ جب حملے امانت کی منزل تھی تو وہ ظالم تھا, بلکہ اس مقام پر تفصیل چاہیے کہ آسمان اٹھا نہ سکے توحید نہیں, آسمان و زمین اور ایک ایک ذرہ توحید الہی کا قائل ہے. ان من شيء الا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه. کوئی شے ایسی نہیں ہے جو اس کی تسبیح نہ کرے, اور تم ان کی تسبیح کو نہیں سمجھتے تو وہ توحید کا مسئلہ نہیں ہے, عدل کا مسئلہ نہیں ہے, وہ نبوت کا مسئلہ نہیں ہے. وہ جو امانت دی گئی وہ امانت یہ تھی کہ اے انسان اگر ہمارے اشاروں پر, ہماری ہدایتوں پر, ہمارے فرامین پر, ہمارے صراط مستقیم پر اگر چلنے کا تو وعدہ کرتا ہے تو تجھ کو اب ہم بلند کرتے جائیں گے, ارتقا دیتے جائیں گے, ترقی دیں گے, اتنی ترقی دیں گے کہ تو نہیں دیکھے گا مگر ہماری نگاہ سے. تو جب سنے گا تو وہ سمع الہی ہوگا, اتنا قرب کمال ہم دیں گے. تو یہ امانت, یہ منزل ولایت تھی. بہت غور سے سنیے, اس میں مفسرین کے بڑے مباحث ہیں. دیکھیے, یہ وہ ارتقاء کی منزل ہے کہ جو فقط انسان ہی کے لیے ہے. انسان کے لیے ارتقاء ہر آن ہے, طبیعی طور پہ ارتقاء ہے, فزیکل طور پہ ارتقاء ہے, نطفہ ہے, علقہ ہے, مضغہ ہے, عظام ہے, لحم ہے, خلقت عاقر ہے.
اور اس کے بعد پھر انسان طبیعی ہے, پھر اس کے بعد انسان تشریعی ہے, اور پھر اسی طرح سے انسان عقلانی جب ہو جاتا ہے, اور جب نفس ناطقہ قدسیہ کی منزل سے گزر کے نفس کلیہ الہیہ تک پہنچ جاتا ہے, تو یہ ارتقاء کے تمام مدارج یہ امانت الہی ہے کہ اگر اس میں ذرہ برابر خیانت کی تو اسفل سافلین پھینک دے. تقویم میں انسان کو پیدا کیا ہے, مرددنا ہو اسفل سافلین, ہم اس کو بدترین مقام پر پھینکیں گے. ہم نے انسان سے پوچھا منظور ہے؟ انسان نے کہا ہاں. تو ظلوماً جہولا کو اس لیے استعمال کیا اس مقام پر کہ انسان کی یہ عادت ہے کہ وہ ظالم بھی ہے اور جاہل بھی ہے. منظور کیا, اور اس طرح سے منظور کیا کہ جہاں جہاں علم و عدل آیا ترقی ہی ترقی تھی, جہاں جہاں ظلم و جہل آیا پستی ہی پستی تھی. ظلوم ظالم, اس کی ضد عادل, جہول جاہل اس کی ضد عالم. ظلوم و جہول پستی میں ہے, عادل و عالم بلندی پر ہے, بلندی پر ہے. چہرے ملتے جلتے ہوں گے, جلتے ہوں گے. ظالم کی صورت کچھ الگ نہیں بنائی, جاہل کا نقشہ کچھ علیحدہ نہیں کھینچا. اس لیے کہ عدل الہی کے خلاف ہو جاتا اگر محشر میں ظالم یہ کہتا ارے میرا چہرہ بھی تو الگ تھا, میرا نقشہ ہی تو نے الگ کر دیا تھا, اب میں عدل سے کیسے کام عدل کو کیسے کام میں لاتا. مگر نہیں, سب کو انسانوں کے چہرے دیے, اختیار دیا, قدرت دی, طاقت دی, بولنے والی زبان دی, دیکھنے والی آنکھ دی, سننے والے کان دیے, حفاظت کرنے والا دل دیا, محفوظ رکھنے والا دماغ دیا, ہادی پر ہادی بھیجے اور پھر وہی پر وہی آئی, اپنے صراط مستقیم کو بتلایا اور بتلا کے کہا سیدھے راستے پر آؤ. مگر روزانہ دعا کرتے رہو کہ اس راستے پر باقی رکھ, اس لیے کہ کوئی اسی صراط مستقیم پر بیٹھا ہوا راستہ روک رہا ہے. یہ سب آیتیں ہیں قرآن کہ پروردگار مجھے مہلت دے, مجھے مہلت دے, میں ان کو بہکاؤں گا. جب پوچھا گیا ہو کہ کیسے بہکائے گا تو کہا لأقعدن لہم صراطک المستقیم, تیرے سیدھے راستے پر میں بیٹھوں گا. تو کوئی زیادہ اس بات پر نہ اکڑے کہ راستہ ہمارا سیدھا ہے, اس لیے کہ ہر منزل پر وہ دیکھ رہا ہے, جھانک رہا ہے. لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ, میں بیٹھوں گا ان کی تاک میں تیرے سیدھے راستے پر.
اور اللہ نے اجازت دی کہ ہاں اب امتحان لے لے, ایک طرف میرے عادل و عالم بندے ہیں, ایک طرف میرے ظالم و جاہل بندے ہیں, لے لے امتحان, تاکہ اس امتحان کے بعد جب محشر میں طلب کیا جائے سب کو تو اس وقت جواب دے سکیں کہ آخر انہوں نے دھوکا کس لیے کھانے کی کوشش کی. کیا تو یہ کہہ سکتا ہے محشر میں اے بہکانے والے کہ میں نے تم کو پیدا کیا تھا, میں نے آنکھیں دی تھی, میں نے دل دیا تھا, میں نے دماغ دیا تھا, میں نے تمہاری ترقی کی کوشش کی تھی؟ کچھ نہیں. سورہ ابراہیم کو دیکھیے, 14th سورہ, وہ قیامت کے دن وہ خود ہٹ جائے گا اور کہے گا ولا تلومونی ولومو انفسکم, آج مجھے ملامت نہ کرنا, اپنے نفسوں کو ملامت کرو. بہکانے والا ایک دن انجان بھی ہو جائے گا. میں نے مستقبل کے صیغے استعمال کیے, اس میں حاضر بھی چھپا ہوا ہے, یعنی جو بہکاتا ہے وہ انجان بھی ہو جاتا ہے. تو ایسی منزل پر کہ جہاں ظلوم و جہول انسان امانت سے بے خبر ہو کر وعدہ خلافی کی منزل پر آئے, اور ہدایتوں کے آنے کے بعد, ہدایتوں کے پہنچنے کے بعد جب وہ یہ طے کر لے کہ نہیں نہیں ہمارا راستہ یہ ہے, تو اب دو ہی صورتیں ہوتی ہیں, دو ہی صورتیں ہوتی ہیں, وہ یہ کہ یا تو اندازہ کرو کہ اگر واقعی یہ ظالم ہے اور تم مظلوم ہو, تم مظلوم ہو, اور اگر تم کو حق پہنچتا ہے تو قتال کرو. اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا, کیونکہ ان پہ ظلم کیا گیا ہے اس لیے ہم نے اجازت دی جہاد کی. اب ایک لفظ سمجھ کے آگے بڑھ جائیں, مظلوم کو جہاد کی اجازت ہے, کسی مقام پر ظالم یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہم جہاد کریں گے. اسی لیے ہمارے پاس یہ شرط لگا دی گئی کہ جہاد کا فیصلہ وہ سنائے جو عادل ہو. اذن للذین, اذن آیا ہے, اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا, اذن دیا گیا ہے ان لوگوں کو جو مظلوم ہیں کہ ہاں قتال کرو, اور کتب علیہم القتال کما کتب علی الذین من قبلہم, ان پر جنگ کو اور جہاد کو اسی طرح سے واجب کیا گیا ہے جیسے ان سے پہلے آنے والوں پر ہم نے جہاد کو واجب کیا تھا. ہم نے جہاد کو واجب کیا تھا, اور جبکہ نبی سے قوم نے کہا کہ ہم کو ایک بادشاہ کی ضرورت ہے جو ہمارے لیے لڑے, تو آواز آئی ان اللہ قد باز لکم التالوت ملکا, اللہ نے تمہارے لیے تالوت کو بادشاہ بنایا. تو لوگوں نے گھبرا کے کہا کہ وہ کیسے بادشاہی کرے گا,
وہ لم یوتا ساعتا من المال, اس کے پاس تو مال ہی نہیں ہے. وہ کیسے بادشاہی کرے گا, اس کے پاس مال نہیں ہے. تو قرآن نے اس مسئلے کو بھی واضح کر دیا کہ بادشاہی مال سے نہیں ہے. اور بے اختیار کہا ان اللہ قد بعث لکم الطالوت ملکا وزاوجہ بسطتا فی العلم والجسم, اس کو جسمانی طاقت دی گئی اور علم دیا گیا. شاہی کی دو علامتیں, یعنی حکومت کے لیے دو علامتیں, یا علم لاؤ یا طاقت. دیکھیے پھر میں نے غلطی کی, اور ظاہر ہے کہ تقریر کی روانی میں بہت زیادہ الفاظ کی نگرانی کبھی ناممکن ہو جاتی ہے. میں نے یہاں ایک عجیب حرف استعمال کیا, یا یہ غلط ہے, یہ غلط ہے. نہیں, وہاں کہا گیا کہ دو چیزیں لاؤ, علم اور طاقت. یا نہیں, علم اور طاقت, کہ جہاں طاقت اتنی ہو, اتنی ہو کہ جہاں طفلی و جوانی و ضعیفی تینوں زمانے ایک ہو جائے. اگر بچپن میں گہوارے میں اجدر کو چیر دے, اگر گہوارے میں وہ اجدر کو چیر دے, اور اسی طرح سے ضعیفی کے عالم میں یہ کہے کہ یہ نہ دیکھو کہ میری غذا کیا رہ گئی ہے, وہ ایک اجدر نہیں, عرب کے ہزار اجدر آ جائیں. موڑوں گا, میں عقلی گفتگو کر رہا ہوں, آپ کی انصاف پسند طبیعت سے اپیل کر رہا ہوں. کوئی ہے جو تاریخ میں علی کو بزدل کہے؟ طے ہوئی, اور دوسری منزل علم کی. علم کی تو ہر ایک کے لیے ہر ایک فضیلت صحیح. ہر ایک فضیلت صحیح, جو بھی فضیلت جس کو دینا چاہو دو. مگر منزل علم پر یہی کہنا پڑے گا کہ مدینہ علم کا ایک ہی دروازہ. جاؤں یہ دو چیزیں ایک جگہ ہو جائیں کہ زادہ بسطتا بالعلم والجسم, ہم نے تالوت کو علم و جسم دیا. وَإِنَّ
آیت ملک ان یاتیکم التابوت فیہ سکینۃ من ربکم وبقیۃ مما ترک آل موسیٰ وآل ہارون. اور اس کے پاس ایک تابوت ہوگا جس میں رب کا سکینہ ہوگا, سکون ہوگا, اور آل موسیٰ و آل ہارون کا ترکہ ہوگا, یعنی ماضی کا وارث بن کر آئے گا, سکون الہی کا حامل بن کر آئے گا. تو یہی وہ منزل ہے کہ جہاں ہم نے ذات علوی میں ایک عجیب کیفیت کو دیکھا, اور ہم نے نہیں دیکھا, ہم نے نگاہ رسول سے جب علی کو دیکھا. ہم نے جب نگاہ رسول سے علی کو دیکھا تو سارے علماء تحریر فرماتے ہیں کہ رسول نے بے اختیار کہا, بے اختیار کہا کہ اگر آدم کو علم میں دیکھنا ہو اور نوح کو فہم میں دیکھنا ہو اور موسیٰ کو اپنے تکلم میں دیکھنا ہو اور ابراہیم کو اپنے خلق میں دیکھنا ہو اور ایوب کو اپنی قوت, داؤد کو اپنی قوت میں دیکھنا ہو اور اگر سلیمان کو اپنی مملکت میں دیکھنا ہو, تو یہ سارے خصوصیات کو ایک ذات گرامی میں جمع کر کے بتلایا کہ ایک ایک کو دیکھنے کی ضرورت نہیں, اس ایک کو دیکھ لو. اب یہ وہ منزل ہے کہ جب کبھی کوئی وقت امتحان آتا ہے تو نظر اسی پر پڑتی ہے. جب کوئی وقت امتحان کا آتا ہے تو نظر اسی پر پڑتی ہے. چوتھی ہجری ختم ہو رہی تھی, پانچویں ہجری کا آغاز تھا. ظاہر ہے کہ ابھی ایک مکہ مسلمان نہیں ہوا تھا, ابھی ابو سفیان اپنی سازشوں پر مائل تھا اور یہودیوں کے ساتھ سازش ہو رہی تھی, بنی نذیر کے ساتھ اہل مکہ نے سازش کی اور کہا کہ ارے چھوٹی سی فوج کا کیا مقابلہ کوئی ہوگا, ہم بہت زیادہ تعداد میں ہیں, آؤ تم ہم مل کے ہمیشہ کے لیے اس قضیے ہی کو ختم کر ڈالیں. چنانچہ بنی نذیر ایک طرف, یہودی قبائل ایک طرف, اہل مکہ ایک طرف, سب مل کے جمع ہو گئے, مدینے کو گھیر لیا. رسول نے سلمان کے مشورے سے خندق تیار کی. اب یہ وہ منزل ہے کہ جہاں ہم کبھی کسی واقعے کو تاریخ سے لیتے ہیں تو اس سے بہتر یہ معلوم ہوتا ہے کہ قرآن سے لے. تو قرآن سورہ احزاب, پورا سورہ اسی میں ہے, اس جنگ کا نام ہی احزاب ہے, اس جنگ کا نام ہی احزاب ہے. اور اس منزل پر قرآن کہتا ہے اس جاؤ من فوقکم ومن اسفل منکم, آنے والی فوج اوپر سے آ رہی تھی, زمین فوج کو اگل رہی تھی, دشمنوں کی تعداد اتنی زیادہ تھی کہ تم یہ دیکھ رہے تھے وہ آسمان سے فوج برس رہی ہے, زمین فوج کو اگل رہی ہے, اس زاوت الابصار آنکھوں کی روشنی غائب ہو رہی تھی, وہ بلغت القلوب الحناجر اور کلیجے گلوں میں آ چکے تھے, خنجروں میں آ چکے تھے. تظنون باللہ الظنونا,
تم اللہ کے متعلق بدگمانی پر بدگمانی کر رہے تھے. سورہ احزاب مزلزل هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. اتنی فوج آئی کہ صاحبان ایمان محل امتحان میں آئے, ان کے دلوں میں زلزلے آئے. وزلزلوا زلزالا شديدا, بڑے جھٹکے آئے. وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ, اور ایک طرف کھڑے ہوئے منافق اور جن کے دل میں بیماریاں تھی وہ کہہ رہے تھے, ما وعدن اللہ ورسوله الا غرورا. آج اللہ نے بھی دھوکا دے دیا, آج اس کے رسول نے بھی دھوکا دے دیا. آپ لہذا فرمائے فوج کی شدت یہ تھی, 10,000 سے زیادہ تو گنے جا رہے تھے, اور یہاں سے نکلنے والوں کی تعداد 800 سے 1,000 تک تھی جو پوری طرح فوج مسلح بھی نہ تھی. یہ قرآن کی آیتیں ہیں کہ منافق یہ کہہ رہے تھے کہ آج مر گئے, آج مر گئے. اللہ کے رسول نے یہ کہا تھا فتح ہوگی, یہ فتح کی صورت ہے. یہ فتح کی صورت ہے. بہرحال ان کا یہ عالم تو اب زلزلوا زلزالا شدیدا هنالک ابتلی المؤمنون, صاحبان ایمان امتحان میں تھے, زلزلے پر زلزلے ان کے دلوں میں آ رہے تھے, اور منافق دور کھڑے ہوئے یہ کہہ رہے تھے کہ آج تو تباہی آئی, آج ہم مر گئے, اور آج اللہ اور اس کے رسول دونوں نے ہم کو دھوکا دیا. نہیں, وَإِذْ قَالَتْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ, اور ایک فرقہ دور کھڑا ہوا کہہ رہا تھا, یا اہل یثرب لا مقام لکم فارجعوا, اے مدینے والو واپس آ جاؤ, یہ جنگ ہر جائے گی. پکارنے والے مدینے سے جو آئے تھے, ایک طبقہ ان میں سے پکار رہا تھا, منافق وہ کہہ رہے تھے, اور پھر آخر میں وَيَسْتَعْذِنُ الْفَرِيقٌ مِّنْهُمُ النَّبِيَّ, اور ایک فریق تو سامنے رسول کا کھڑا ہو گیا اور کہا ہم کو جانے دیجئے, اِنَّ بُيُوتَنَا لَعَوْرَةٌ, ہمارے گھر اب خالی ہیں, ہمارے گھر کا کوئی دیکھنے والا نہیں. وہ اور حالانکہ ایسا نہیں تھا, گھروں کی نگرانی ہو رہی تھی. وہیں یروی دون الا فرارا, وہ اس طرح سے بھاگ جانا چاہ رہے تھے. جو کچھ آپ سن رہے ہیں, آپ کو لطف اس وقت آئے گا جب آپ سورہ احزاب کھولیں. سورہ احزاب کلام مجید کا 33واں سورہ ہے, اہم ترین سورہ ہے. یہی وہ سورہ ہے جس میں آیہ درود ہے, یہی وہ سورہ ہے جس میں آیہ تفسیر ہے, یہی وہ سورہ ہے جس میں ختمی مرتبت کے سارے القاب بتلائے گئے ہیں, اور یہی وہ سورہ ہے جس میں آیہ امانت ہے, یہی وہ سورہ ہے جس میں پورے جنگ احزاب کو بتلایا گیا ہے. اس لیے اہم ترین سورہ ہے, اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کیجئے, بچوں کو پڑھائیے تاکہ معلوم ہو کہ کس قیامت کی یہ جنگ تھی. کہ ارشاد ہوا کہ ایک فریق یہ کہہ رہا تھا, ایک فریق یہ کہہ رہا تھا کہ ہم کو تو جانے دیجئے, ہم کو جانے دیجئے. تو اب کتنی باتیں ہو گئیں, مومن کے دل میں زلزلے, منافق کی وہ گھبراہٹ کہ آج مر گئے, تیسرے درمیان میں کچھ لوگ کھڑے ہوئے پکار رہے تھے مدینے والے واپس آ جاؤ, مدینے والوں واپس آ جاؤ. چوتھے ایک فریق یہ کہہ رہا تھا کہ ہم کو تو گھر جانے کی اجازت دیجئے, اب ہم نہیں ٹھہریں گے. اور ایسے موقع پر یہ 800 کا لشکر اور رسول
کتنا جری ہے رسول کتنا شجاع ہے رسول سب کو دیکھ رہا ہے سب کی سن رہا ہے اور پھر قرآن کہہ رہا ہے ارے تم دیکھ رہے ہو ان کا کیا عالم ہے اذا جاء الخوف کہ جب ایک مرتبہ جنگ کا اعلان ہوا ينظرون الیک تیری طرف گھور گھور کے دیکھ رہے ہیں تیری طرف گھور گھور کے دیکھ رہے ہیں تدور اعینہم ان کی پتلیاں گول پھر رہی ہیں تدور اعینہم کالذی یغشا علیہ من الموت ایسا معلوم ہوتا ہے موت کی غشی آ گئی یعنی جنگ اب چھڑ رہی ہے تو ان کا یہ عالم ہے کہ تجھ کو دیکھ رہے ہیں کہ کیا حکم دیتا ہے تجھ کو دیکھ رہے ہیں کیا حکم دیتا ہے اور پھر یہی ایک آیت کا ٹکڑا ولما ذهب الخوف اور جب جنگ ختم ہو گئی تو یہی لوگ تھے فلقوکم بالسنۃ حداد تو ان کی زبانیں تیز تیز چل رہی تھی ہم وہاں اس لیے کھڑے ہوئے تھے کہ آپ کو بچائیں ہم وہاں سے اس لیے دیکھ رہے تھے کہ کوئی آپ پہ حملہ نہ کر دے ہم ادھر پیچھے اس لیے گئے تھے کہ دشمن ادھر سے نہ آئے ہداد اینٹی کی طرح ان کی زبان چل رہی تھی اور جملہ سنیں گے اشحتن علی الخیر اور نگاہ مال غنیمت پر مومنون الاحزاب مگر جب صاحبان ایمان نے جنگ کو دیکھا اور فوجوں کو دیکھا حزب لشکر احزاب جمع جب لشکروں کو دیکھا قالوا ھذا ما وعدنا اللہ ورسوله اسی کا اللہ اور اس کے رسول نے وعدہ کیا تھا وہ صدق اللہ ورسوله اور اللہ بھی سچا ہے اور رسول بھی سچا ہے تو آپ نے دیکھا ایمان کی منزل یہ ہے جو اللہ کو اور اس کے رسول کو سچا جانے المومنون الاحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم الا ايمانا وتسليما اور اگر ان میں اضافہ ہوا تو ایمان کا اضافہ ہوا تسلیم کا اضافہ ہوا یہ پوری سلسلے کی آیت ہے اور آخری آیت وَكَفَ اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ الْقِتَالِ جنگ شروع ہوئی اور اللہ نے صاحبان ایمان کی کفایت کی اللہ نے صاحبان ایمان کی حمایت کی اللہ نے صاحبان ایمان کو بچا لیا اللہ نے کہا کہ صاحبان ایمان کافی ہیں اس جنگ کے لیے وہ ہزاروں صحیح ہوا یہی کہ محاصرہ خندق کا ہوا دن پر دن گزرتے گئے عمرو بن عبدود نے ابو سفیان سے کہا یا
یہاں کب تک بیٹھے بھوکے مریں؟ آ کر ہمارے اتنے بڑے لشکر کو کون کھلائے گا؟ آؤ ایک مرتبہ خندق کے اس پار ہو جائیں اور رہی سہی فوج کو قتل کر ڈالیں۔ ابو سفیان نے کہا کہ ذرا ٹھہرو، غور کرو، سمجھنے کی کوشش کرو۔ وہ مکے کا تھا، جان رہا تھا کہ کون کہاں ہے، مگر اس نے جلدی کی اور اپنے چار ساتھیوں سے کہا لگاؤ، اپنے گھوڑوں کو ایڑ لگاؤ، اور یہ گھوڑوں نے ایک مرتبہ خندق کو پار کیا اور وہیں جیسے نعرہ پھینکا خیمہ قطنی مرتبہ کی طرف اور کہا کون ہے میرے مقابلے کے لیے جو باہر آئے؟ بے اختیار اس کی آواز جو گونجی تو اور اطراف پیغمبر کے جو لوگ تھے وہ اور نزدیک ہو گئے، اور قریب ہو گئے، اور اللہ کے رسول سے کہنے لگے، اللہ کے رسول وہ آ گیا جو چوروں کے مقابل میں بچے شتر کو سپر بنا تھا۔ گھبراؤ نہیں، گھبراؤ نہیں، وہ آواز دے رہا ہے، من لہو، کون ہے اس کے لیے جانے والا؟ تاریخ کا فیصلہ ہے۔ آپ کو تاریخ یاد ہے یا نہیں؟ کم از کم ذہن میں رکھیے، 25واں سال ختم ہوا تھا میرے مولا و آقا کو، جس کو اللہ نے جسم بھی دیا تھا، علم بھی دیا تھا۔ بے اختیار کھڑے ہو کے کہا انا لہو، انا لہو۔ آپ نے کہا بیٹھ جاؤ، بیٹھ جاؤ، تم سے زیادہ نبر دازما یہاں موجود ہے، تمہارا سن کم ہے، بیٹھ جا۔ دوسری مرتبہ اس نے آواز دی، دوسری مرتبہ علی کھڑے ہو گئے، کہنا لہو، تیسری مرتبہ اس نے آواز دی، تیسری مرتبہ علی کھڑے ہو گئے، اب بیٹھتے نہیں، کہنا لہو، میں جاؤں گا، میں جاؤں گا۔ تو ایک مرتبہ علی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہا، وہ عمر ابن عبدود ہے۔ آپ نے کہا میں علی ابن ابی، دنیا نے دیکھا، دنیا نے دیکھا کہ علی نے لبیک کہی اور علی تیار ہے۔ اب دو صورتیں ہیں، دو صورتیں ہیں، واپس آ گئے ظاہر ہے کہ ہم جیتے، اور اگر وہیں رہ گئے تو ہمیشہ کا خطرہ نکل گیا۔ دنیا خاموش تھی کہ جو کچھ ہو رہا ہے ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ رسول، رسول اپنے خیمے میں آئے، خیمے میں آئے، اپنا امامہ سر اقدس علوی پر رکھا، اپنی عبا پہنائی، تلوار ہاتھ میں دی اور کہا سواری ڈھونڈوں؟ کہا نہیں، اللہ کے رسول اس جنگ میں تو پیدل جاؤں گا۔ باپ پیادہ چلا، ابو طالب کا لال جس کا احسان ہے اسلام کا، باپ
چلا. عمر ابن عبدود نے دیکھا کہ ایک نوجوان آ رہا ہے, پیادہ پا ہے اور یہ گھوڑے پر سوار ہے, اس کے ساتھ چار ساتھی ہیں. قندق کو عبور کر چکا ہے, خیمے کے قریب ہے. وہی جو اس نے آواز دی, نام و نسب بتلا دو. نام و نسب بتلا دو. تو آپ نے بے اختیار فوراً کہا, میرے نام و نسب کو پوچھتا ہے, ابو طالب کا بیٹا ہوں, علی نام ہے. کہا جاؤ, واپس جاؤ, ابو طالب میرے محسن تھے, ابو طالب نے مجھ پہ احسان کیا ہے, واپس جاؤ. اپنے محسن کے بیٹے کو قتل نہیں کروں گا. کہا مجھے تو تجھے قتل کرنے کا حکم ہے. مجھے تو یہی حکم ہے کہ میں تجھ کو قتل کر دوں. کہا کیا کہتے ہو یا علی, یہ کم سے نہیں دیکھو, یہ تمہارا شباب دیکھو, اپنی جوانی پر رہنا. کہا تو جو چاہے سمجھ لے, مسلمان ہو جا, چھوڑ دیتا ہوں. نہیں ممکن نہیں. کہا میدان سے چلے جا, چھوڑ دیتا ہوں. کہا بڑی ذلت کی بات ہوگی اگر میدان چھوڑ دوں. کہا بھی تیسری بات مقابلہ کر لے. اس نے کہا تم پیادہ پا ہو, میں گھوڑے پر سوار ہوں. کہا تیری جیسی مرضی, میں اس پر بھی تیار ہوں, اس پر بھی تیار ہوں. اس نے ایک مطرق گول ایک تلوار لگائی, اپنے گھوڑے کے پاؤں کو قطع کیا, پے کیا اور کہا چلو میں نے گھوڑے کو اپنے پے کر دیا ہے, اب لڑے اور لڑیں گے. یہ کہہ کے پہلی تلوار عمر ابن عبدود نے لگائی, جس نے علی کے خود کو کاٹا, امامے تک آئی اور سر اقدس تک پہنچی. اور اس کے بعد بے اختیار امیر المومنین نے تلوار کے اس ضرب کو بائیں ہاتھ سے روکا, روکا, پیچھے ہٹے اور اس کے بعد کہا کہ دیکھ, میں نے تجھ کو پہلا موقع دیا تھا. یہ نہ کہنا کہ علی نے ابتدا کی, اب یہ کہہ کے جو تلوار کھینچی تو کہا سنبھال, تو امام خود کو کاٹا, سر کو کاٹا, جبین کو کاٹا, چہرے کو کاٹا, سینے کو کاٹا, کمر کو کاٹا, دو حصے کر دیا عمر ابن. عمر ابن عبدود کو قتل کیا, وہ گرا. علی نے سر کو اس کے دو نیم سر کو جدا کیا, وہ چار پہلوان جو ساتھ تھے, وہ جو یہ ماجرا دیکھ رہے تھے, انہوں نے چاہا کہ علی کو اس کے سر کے قطع کرنے سے روکے, کہ ایک مرتبہ مڑ کے چاہا کہ تلوار کا ہاتھ لگائے کہ چاروں ایک مرتبہ قندق کو کود کے بھاگ. عبدالعود کا سر ایک ہاتھ میں, تلوار جس سے لہو کی بونے ٹپک رہی تھی, وہ لیے ہوئے اللہ کا شیر جھومتا ہوا جب لشکر کی طرف آیا تو شورا میں
شورا میں جہاں چھ آدمی جمع تھے حکومت تقسیم کرنے کے لیے, وہاں کہا وہ دن بھول گئے جب میں عمر ابن عبد داؤد کو قتل کر کے واپس آ رہا تھا اور فوجوں کے پرے ہٹتے جا رہے تھے جیسے دریا کی موجیں پھٹتی ہیں, اور تم مجھے اس طرح سے گور گور کے دیکھ رہے تھے جیسے کوئی اندھیری رات میں صبح کے تارے کو دیکھ رہا. عمر ابن عبد داؤد کا قتل تھا کہ ابو سفیان نے ایک مرتبہ میدان کو چھوڑ دیا, اس کے ساتھ فوج چلی, اس کے ساتھ لشکر چلا, اور ظاہر ہے قرآن مجید کی یہ آیت نہ آتی تو اور کیا آیت آتی کہ صاحبان ایمان کافی ہیں, صاحبان ایمان کافی ہیں. اب اس کے بعد آخری آیت ہے یہ سورہ احزاب کی, من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من